آج ختم نبوت کی ہی بات ہوگی انشاءاللہ، اور آج ہی نہیں بلکہ ساری زندگی ختم نبوت کی بات ہوگی انشاءاللہ. آئیں جھوم کے سید اعلی حضرت اشعہ امام احمد رضا خان فاضل بلیلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کا لکھا ہوا بڑا ہی پیارا کلام پڑھتے ہیں، بڑا ہی مشہور کلام ہے. ختم نبوت کی بات ہے اور اقرار ہے کہ حضور جیسا کوئی نہیں، بڑا ہی مشہور کلام. آئیں جھوم کے محبت سے کلام پیش کرتے ہیں، پڑھ لیجیے. سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا سے ہو جا ہا ہا
سب سے